औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे कहते हैं तैयब हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और जी तैयब हुसैन FM 94। उम्मीद करता हूँ सभी ठीक ठाक होंगे। और आज जिस मौजू पे मैं बात करना चाह रहा हूँ वो है पाकिस्तान में एक बहुत टॉप का ट्रेंड चल रहा है, उसका मुफ्ती तारिक मसूद साहब के हवाले से जो डिस्कशंस हो रही हैं, जो वीडियोज़ वायरल हो रही हैं, उस पर हम बात करना चाह रहे हैं। और मैं इस मामले पे क्या सोचता हूँ, किस तरह से अपने ख्यालात का इजहार करना चाहता हूँ, तो वो आप सबसे मैं आज शेयर करने की कोशिश करूँगा। मुफ्ती तारिक मसूद साहब बहुत बड़ा नाम, फेसबुक आने के बाद बहुत वायरल हुए वो, और मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र ने उनको पसंद किया, लोगों ने उनकी पसंदीदा का इजहार किया उनके हवाले से। लेकिन बैरून मुल्क एक जुम्मे के खुतबे में खुतबा देते हुए कुछ ऐसे अल्फाज अदा हो गए जिससे वहाँ बैठे हुए लोगों की दिल आज़ारी हुई और एक साहब ने मोबाइल पे वीडियो बनाकर उसको वायरल कर दिया। मुफ्ती साहब को दौरान मजलिस ही, दौरान खुतबा ही इस बात का एहसास हो गया था कि उनसे अल्फाज के चुनाव में गलती हुई है और सामीन ने उसको पसंद नहीं किया। इस मामले में हुआ क्या, कौन से हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं, वो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूँ। मुफ्ती तारिक मसूद साहब के मुताबिक के कुरान पाक को नबी ने ठीक नहीं करवाया, कुरान पाक में बहुत सारी अगलात मौजूद हैं। दूसरा पॉइंट ये कि नबी पढ़े लिखे नहीं थे, नबी पढ़ना लिखना नहीं जानते थे। तीसरा पॉइंट ये कि नबी ने वो जो गलतियां थी वो एज़ इट इज़ सहाबा से, कातिबीन जो कुरान है उनसे लिखवा दी गई थी। और चौथा पॉइंट ये था कि नबी को फॉलो अप क्यों दिया जाता है जबकि नबी माज़अल्लाह मिन ज़ालिक जाहिल थे। जुम्मे के खुतबे में ये बात होती है और वहाँ बैठे हुए लोग ये महसूस करते हैं कि ये मामला बिगड़ गया है, और ख़ुतबे के फ़ौरन बाद मुफ्ती साहब की एक वीडियो बनवाई जाती है, वीडियोस में उससे माफ़ी मंगवाई जाती है और मुफ्ती साहब उसमें बयान करते हैं कि ये मामला ऐसा नहीं था जिस तरह इसको समझा गया है। अब मैं इसमें कुछ डीप सीक्रेट्स रिवील करना चाह रहा हूँ या अपनी थॉट्स को आप तक पहुँचाना चाह रहा हूँ। हुआ क्या, देखिए, पहला एलिगेशन ये था कि नबी पढ़ना लिखना ना जानते थे, इसलिए नबी को फॉलो नहीं करना चाहिए। देखिए, कुरान पाक की पहली आयत आती है इकरा, और इकरा का मानी है पढ़। इसका मतलब है अल्लाह ताला हुक्म फरमा रहे हैं कि पढ़। किस नबी से? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। नबी उस दौर में कॉलेज यूनिवर्सिटी नहीं गए हैं, नबी ने दुनियावी तालीम नहीं ली है, लेकिन जो पहला हुक्म आया वो पढ़ने का है। और पढ़ाने वाला कौन है? जिब्रील है। और कुरान पाक में आता है नबी कुछ नहीं कहते अपनी मर्जी से सिवाय अल्लाह के हुक्म से। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बज़ाहिर पढ़े लिखे नहीं थे, लेकिन ज़माना शनासी, चेहरे पढ़ना, लोगों को पढ़ना, जज्बात को पढ़ना, दिलों को पढ़ना, ये नबी के दस्तरस में था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन से यतीम पैदा हुए, तो आप जानते थे कि दुनिया में बाप के बगैर किस तरह सर्वाइव करना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा माजदा जो है इंतकाल फरमा गई, तो नबी ने वालदा के बगैर ज़िंदगी गुजारने का हुनर सीखा। नबी ने बचपन से तिजारत करना सीखी, नबी ने अपने चचा के साथ वक्त गुजारा, नबी ने अपने दादा जान के साथ वक्त गुजारा। नबी की छोटी उम्र में शादी हो गई तो नबी ने एक बेवा औरत हज़रत खदीजा मेरी माँ के साथ वक्त गुजारा, और ज़िंदगी के राज़ों को समझने में उन्होंने बहुत एक्सपर्टीज़ हासिल की। और यही वजह थी जब वो दुनिया के मामलात और इल्म से वाक़फ़ियत हासिल कर गए थे तो वो आइसोलेशन के लिए, तन्हाई के लिए गारे हिरा में चले गए थे। नबी की हदीस में वाक़या है कि मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया। मुअल्लिम वो शख्स है जो इल्म देने वाला है, और इल्म कोई भी नई बात को कहते हैं। इसका मतलब है कुरान पाक हमारे लिए और अरबों के लिए एक नई बात था। इससे पहले जो शेर व शायरी के अंदाज में बातें की जाती थी और जो कसीदा गोई थी और गज़ल गोई थी वो बयान की जाती थी। तो नबी को फॉलो अप करने की ये भी वजह है कि नबी उस दौर में बेहतरीन इंसान के तौर पर हमारे सामने आए। जैसा कि हमें एक इंटरनेशनल जो ऑथर हैं उनकी किताब है 100 ग्रेटेस्ट मैन्स ऑफ अर्थ या वर्ल्ड, माइकल एच हार्ट की जो किताब है, और उसमें उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहला नंबर दिया हुआ है। और वो ये कहता है कि नबी को, मोहम्मद साहब को फॉलो अप करने की बड़ी वजह ये है, इस किताब में शामिल करने की बड़ी वजह ये है कि नबी ने एक जाहिल माशरे को, गवार माशरे को भाई भाई बना दिया था। अब भाई भाई बनाने के लिए इंसान उसी की बात मानेगा जो बड़ा होगा, जो काबिल होगा, जो फहम रखता है, जो डिसीजन मेकिंग पावर रखता है। तो मेरे और आप सबके पास नबी को फॉलो करने की वजह यह है कि नबी उम्मुल मोमिनीन हज़रत खदीजा और हज़रत आयशा तक जितने भी अज़वाज मुताहरात आई, आने वाली उम्मत मुसलमान सब के लिए रोल मॉडल के तौर पे। दूसरा एलिगेशन उसमें यह लगाया गया था कि नबी जो कुरान पेश कर रहे थे नबी ने खुद नहीं लिखा। नबी ने खुद इसलिए नहीं लिखा क्योंकि नबी को जिब्रील अमीन वो सुना रहे थे।
اب آپ جانتے ہیں کہ وحی کے بہت سارے طریقے ہیں. نبی کو کان میں وحی کے لیے پھونکا بھی جاتا ہے, نبی کے دل میں بھی اتاری جاتی ہے, نبی کو غنودگی میں بھی وحی دی جاتی ہے. تو نبی جو سنتے تھے, جو بتایا جاتا تھا, حضرت دایا قلبی کی شکل میں جب جبریل امین سامنے آ کے بیٹھتے تھے اور جو پیغام دیتے تھے اللہ پاک کی جانب سے, وہ نبی صحابہ کو لکھواتے تھے, جو کہ وہ پتھروں پہ, لکڑیوں پہ, اونٹ کی ہڈیوں پہ, کھالوں پر لکھ کر محفوظ کر لیتے تھے. تو نبی خود نہیں لکھ رہے تھے. اس طرح نبی نے زکوٰۃ بھی نہیں دی ہے, تو پھر ہم کیوں دے رہے ہیں؟ اس طرح نبی نے 11 شادیاں بھی کی ہیں, ہم کیوں کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب ہے کہ نبی کے لیے شریعت کچھ اور ہوتی ہے, ہمارے لیے کچھ اور ہے. اس کی ایک عام مثال یہ سمجھ لیجئے کہ نبی پہ 6 نمازیں فرض ہیں تہجد کی, جبکہ ہمارے لیے 5 کا حکم ہے. نبی کی جائیداد ان کے وصال کے بعد, ان کے پردہ ماں جانے کے بعد بانٹ دی جاتی ہے, جبکہ ہماری جائیداد ہماری نسل میں تقسیم ہو جاتی ہے. نبی کو اس کی پسندیدہ جگہ پر اور اللہ کی پسندیدہ جگہ پر سپرد خاک کر دیا جاتا ہے, جس طرح کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کے پلنگ مبارک کے بالکل نیچے سرخ رنگ کی چادر کے اوپر سپرد خاک کیا گیا, جسے آج ہم روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں, جبکہ میں اور آپ اپنے گھر میں دفن نہیں ہو سکتے. اس کا مطلب ہے نبی کے لیے قانون کچھ اور ہیں اور امت مسلمہ کے لیے کچھ اور ہے. تیسرا جو پوائنٹ جو نبی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ نبی جب پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے تو قرآن پاک کی وہ غلطیوں کو اور ڈکشنری کو وہ سمجھتے نہیں تھے, تو قرآن پاک میں جو اغلاط ہیں ان کو نبی دور نہیں کروا پائے. دیکھیں قرآن کریم میں آتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ, اور ہم نے اسے بغیر شک کے, شبے کے اتارا. اور دوسری آیت میں آتا ہے کہ ہم اس کے اتارنے والے اور ہم اس کے محافظ ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جو قرآن پاک اتارا گیا وہ آج تک پوری دنیا میں من و ان ایز اٹ از آپ کو ہر جگہ مل جائے گا, اس میں غلطی نہیں ہے. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر. اور قرآن پاک کے تفسیر میں ترجمے میں جائیں تو قرآن پاک چیلنج کرتا ہے کہ اس جیسا ایک بھی مصرع, ایک بھی آیت لکھ کے لے آؤ تو یقیناً تم اس میں کامیاب نہیں. اس کا مطلب یہ اللہ پاک کی زبان ہے تو اس میں غلطی کا تو چانس ہی نہیں, کیونکہ ہمارا سب کا ماننا ہے کہ اللہ جو ہے وہ پرفیکشن کا نام ہے. اب رہی بات مفتی طارق مسعود صاحب کی. مفتی طارق مسعود صاحب نے فوراً اس پہ رجوع کیا, توبہ کی ویڈیو بنائی اور وائرل کی, تاکہ جو مائنڈ سیٹ پاکستان میں پنپتا ہے اسے یہ بات سمجھائی جا سکے کہ یہ الفاظ کا چناؤ صحیح نہیں ہوا, نیت پہ شک نہیں ہے. اور قرآن پاک میں فرعون رامسس کا ذکر بھی آتا ہے تو اللہ پاک اسے توبہ کا موقع دیتا ہے. ہاں یہ مشروط معافی اور غیر مشروط معافی جو ایک خاص فقہ جو پاکستان میں ہے اور جو کہتا ہے کہ گستاخ نبی اور گستاخ خدا کی سزا سرطن سے جدا, ان کو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ توبہ کر لینے والے کو اللہ کے حوالے کر دینا چاہیے, اور اگر آپ اسے سزا دینا ہی چاہتے ہیں تو ریاست کو اس میں اپنا کردار ادا کرنا ہے. اس میں ریاست کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. اس میں شریعت کونسل کو, مفتی کونسل کو, پاکستان میں جو برسر پیکار ہیں یا عمل پیرا ہیں, ان کو اپنا کردار کرنا ہوگا ثابت کہ اگر ان سے غلطی ہوئی ہے یا معاملہ مس لیڈ یا مس ہینڈل ہوا ہے تو اس میں کس طرح بچاؤ کا راستہ نکل سکتا ہے. کہیں ایسا نہ ہو کہ مفتی صاحب کی ویڈیو دیکھ کر کوئی نوجوان اٹھے جس کو جنت کا اور لالچ کا اور حوروں کا اور سونے چاندی کے محل اور دودھ اور شہد کی نہروں کی لالچ دیکھ کر کسی ایک انسان کا قتل کروا دیا جائے, اور کوئی عورت بیوہ اور کسی کے بچے یتیم ہو جائیں. اور تاریخ ہمارا وہ پورٹریٹ ہم دنیا کے سامنے لے کے آئے کہ ہم جو مسلمان پسپائی اور ذلت اور بدنامی اور اخلاقی گراوٹ کا شکار ہیں, وہ اپنے مذہب کو بھی نہیں بچا سکے. کن سے؟ اپنے مذہب کے لوگوں سے. تو اس میں میرا خیال ہے کہ مفتی صاحب کو ابھی بائی اسٹے کرنا چاہیے, ابھی پاکستان نہیں آنا چاہیے جب تک معاملہ تھوڑا سا ٹھنڈا نہیں ہو جاتا, جب تک یہ معاملہ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آنا شروع ہوتا, جب تک صاحب کرام اس ویڈیو کو وائرل ہونے سے روکتی نہیں ہے, جب تک کہ چھوٹی مساجد کے چھوٹے مولوی, مفتی اور ذاکرین پر پابندی نہیں لگائی جاتی ہے, تب تک اس معاملے کو شریعت کونسل کے حوالے ہی رہنا چاہیے. اب آپ میں سے کچھ لوگ کہیں گے کہ اگر مفتی صاحب نے غلطی کی ہے تو شریعت کونسل کیوں؟ بہت سارے علماء تو ٹی وی اور ریڈیو اور فیس بک اور سوشل میڈیاز پہ آ کے اس کو گستاخی قرار دے چکے. تو میرا یہ جواب آپ سب کے لیے ہے اس بات کا کہ اگر ایک مفتی اور رویت ہلال کمیٹی کے کہنے پہ پورا پاکستان عید رکھ سکتا ہے, منا سکتا ہے, روزہ رکھ سکتا ہے, روزہ افطار کر سکتا ہے, سحر رکھ سکتا ہے, تو پھر شریعت کونسل اور رویت ہلال کے جو چیئر پرسن ہیں ان کے کہنے پر اس معاملے کو سنبھالا بھی جا سکتا ہے. یہ میری رائے ہے. آپ اگر میری رائے سے اتفاق کرتے ہیں تو مجھے ضرور بتائیے گا, اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ میری بات میں کوئی کمی ہے تو بھی مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا, مجھے اچھا لگے گا. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل RJ طیب حسین FM 94, اور یہ میری ذاتی رائے ہے
اور اس میں کسی کے پریشر میں آ کے میں یہ بات نہیں کر رہا ہوں. میں اس طرح سمجھتا ہوں یہ معاملہ اس طرح سے ہونا چاہیے. اور آخر میں بس اتنا ہی کہ اگر آپ باشعور ہو کر بھی شعور نہیں پھیلا رہے ہیں تو آپ مجرم ہیں. بس یہی بتانا تھا.